خانقاہ ڈوگرہ میں محرم میں امن و امان قائم رکھنے اور یوم عاشور کے جلوس کو سہولتیں فراہم کرنے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر ستارآباد کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا۔ ملک بھر کے دیگر شہروں کی طرح خانقاہ ڈوگرہ میں محرم میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر زہرا دستگیر کی زیر صدارت امن کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں عزاداروں کو سہولتیں فراہم کرنے کے تمام وسائل برائے کار لانے کی یقین دہانی بھی کروائی گئی۔ اجلاس میں چیئرمین میونسپل کمیٹی حاجی علی اکبر ڈوگر سمیت مختلف اداروں کے سربراہان بھی شریک تھے۔ اجلاس کے بعد اسسٹنٹ کمشنر نے تمام اسٹیک ہولڈرز کے ہمراہ یوم عاشور کے روٹ کا جائزہ بھی لیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے زہرا دستگیر کا کہنا تھا کہ محرم میں عزاداروں کو ہر قسم کی سہولتیں مہیا کی جائیں گی۔ میونسپل کمیٹی، پولیس، واپڈا اور صحت سمیت تمام ادارے اپنے اپنے فرائض کی انجام دہی کے لیے تمام وسائل برائے کار لائیں، کسی قسم کی کوتاہی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔